बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम हॉट सीट के साथ मैं हूं आपकी मेजबान ईशा खान। आज हमारा जी नाज़रीन, आज हमारा मौजू है पाकिस्तानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बानी पीटीआई जनाब इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को एहतसाब अदालत ने अदारों के खिलाफ और ऑफिशियल्स के खिलाफ बयानात देने से रोक दिया है। और आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक केस की समाअत में मार्क्स की अदालत में कहा कि ये अदालत में मुदाखलत काबिल, किसी भी अदालत में मुदाखलत काबिल कबूल नहीं होगी। और दूसरी जानब हम देखते हैं कि अदालत ने रोटी के ऊपर 16 रुपए रोटी के ऊपर नोटिस ले लिया है। आज के ये मौजू है और आज मैं आपको अपने मेहमान से तारुफ करवाती हूँ, जनाब मुज़ाफिर शाह साहब, जो कि है पाकिस्तान रिफॉर्म पार्टी से जिनका ताल्लुक है। मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ मुज़ाफिर शाह साहब। मेरा आपसे सवाल ये है कि इमरान खान क्यों इल्जामात लगाते आए हैं अदारों पर, और इनके अदालतों और उन्होंने अदारों के अलावा अदालतों पर भी इल्जामात लगाए हैं, वो क्यों आज तक इल्जामात लगाते आ रहे हैं? मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नुमाइंदा तो नहीं हूँ, लेकिन मेरा अपना ये ईमान है कि कोई भी सियासी पार्टी ना तो किसी इदारे के खिलाफ है, ना किसी मुल्क के खिलाफ है, और ना अपने मुल्क में इंतशार चाहती है। जरूर ये बात है कि मिसमैनेज या कुछ ऐसी ताकतें उनमें आ चुकी हैं या आ जाती हैं जो एक इंतशार की सियासत की नजर हो जाती हैं। अगर बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जाए, ये बात वाज़ेह है कि मेरा मुल्क एक मोटरवे और एक हेल्थ कार्ड पे नहीं बना, या नजीर इनकम स्पोर्ट्स प्रोग्राम पे नहीं बना। ये तीन आप चीजें निकाल लें तो पीएलएम नून का क्या किरदार है, पीपल्स पार्टी का पाकिस्तान में सियासत में क्या किरदार है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या किरदार है। आज अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ये जुल्म से कम नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। बात ये कि ये जो जितना भी वोट बैंक है, ये कोई माशी मजबूती के लिए नहीं है, ये कोई अदल और इंसाफ फराम करने के लिए नहीं है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में अदल और इंसाफ पे काम हुआ है? कुछ भी नहीं हुआ। इसी तरह करप्शन डबल हो गई कि तमाम तर इदारे अपने जितने भी मनसबों पर बैठे लोग हैं अपनी मनमानी करते थे। सिर्फ क्या था कि एक नारा था कि नया पाकिस्तान। बात ये कि हमें क्या मिला? आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, पीएमएल नून हो या कोई भी हो, अपने इक़्तिदार और मफाद के लिए अगर इनको इक़्तिदार चाहिए तो गेट नंबर 4 की तरफ तो ये जाते हैं, लेकिन क्या कभी पाकिस्तान के अवाम के मसाइल हल करने के लिए कौन से गेट पे जाएंगे और किस तरह ये हल करेंगे? कोई पॉलिसी नहीं है। आज आपके सामने है, अगर हमारा अदालती निजाम, आपके सामने कई वीडियोस आती हैं कि आपके सामने कई फैसले इस तरह आते हैं जो वो सियासत के नजर हो जाते हैं। और जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के केसेस हैं, एक भी मैं दावे से कहता हूँ कि ये आईनी तौर पर पाकिस्तान की बुनियाद मतलब एक अदल और इंसाफ के तहत नहीं बने गए। ये तमाम तर इंतकाम और इक़्तिदार के लिए केसेस बने गए हैं जो कि चंद दिनों में खत्म हो जाएंगे, और खत्म होते हम देख भी रहे काफी ज्यादा खत्म हो चुके हैं। अब बात ये कि इसके बाद आपके पास क्या पॉलिसी है? हम सिर्फ 1, 2, 4 इदारों के नहीं भाई, पाकिस्तान में 36 वफाक के इदारे हैं, 44 हर सूबे में 44-45 इदारे काम कर रहे हैं। क्या उनके पास कोई ऐसी पॉलिसी है जो हमारे मुल्क में हम आवाजें तो लगाते हैं, हम प्लान तो करते हैं कि बाहर से इन्वेस्टमेंट आए, तो भाई हमारे मुल्क में कर्जा ना आए, बाहर से इन्वेस्टमेंट आए। हमारी बदकिस्मती है कि ऊपर से लेकर नीचे तक तमाम सियासी लोग और तमाम इदारों के लोग सादिक और अमीन तो है, तो मेरे ये मुल्क का हाल किसने किया? आज मेरे मुल्क में नौजवान बहन भाई अपने रोजगार के लिए परेशान हैं। आज कमजोर और गरीब जो घराने हैं वो अदल और इंसाफ और अपने रोजगार के लिए सख्त तरीन एक ऐसे स्टेज पे आ चुके हैं कि वो करें तो क्या करें। बात ये कि आपके सामने कल ही मैं देख रहा था कि 83 करोड़ यूनिट पाकिस्तान के अवाम पर जबरदस्ती डाले गए हैं। क्या ये कोई पार्टी किसी जमहूरी और आईनी निजाम में इस तरह का जुल्म और सितम होता है? क्या किससे पूछे हम? चले छोड़ दें। आज अगर ये हम पर जुल्म सितम हो, अवाम पर जुल्म सितम हो, अवाम किस इदारे के पास जाए कि भाई हमारे मुल्क में ये जुल्म सितम हो रहा है, हमें अदल और इंसाफ फराहम करो। आज पाकिस्तान को जिस तरह आईन पाकिस्तान के तहत तमाम इदारों को अपने डोमेन में रहकर और पाकिस्तान को माशी और आईनी तौर पर मजबूत करने की पॉलिसियों पर काम करने की जरूरत है, लेकिन बदकिस्मती हमारी देखें कि हम किस इदारे से और किस सियासी पार्टी से तवक्कुआत रखें कि मेरे मुल्क को वो पुरअमन
स्टेट बनाएंगे, मेरे मुल्क में अदल और इंसाफ आम होगा, मेरे मुल्क में बैरूनी इन्वेस्टमेंट आएगी, इन्वेस्टर आएगा और यहाँ इंडस्ट्री लगाएगा। क्या पॉलिसी है? अगर हम ये रोना धोना पीट रहे कि हमारे मुल्क में इन्वेस्टर नहीं आ रहा है, तो क्या गवर्नमेंट हुकूमत वक्त ने क्या पॉलिसी अवाम के सामने और दूसरे मुमालिकत के सामने रखी है कि आप मेरे मुल्क में आके इंडस्ट्री लगाएं, हम आपको ये फैसिलिटेट करेंगे, इस तरह सहूलियात फराहम करेंगे। आपके साथ ही 2-2.5 साल पहले ही अफगानिस्तान आपके साथ ही किस्म का 34 टाइम आजाद ही हुआ है, लेकिन आज आप उनके पास पॉलिसी आ चुकी है क्योंकि वो अपने मुल्क से मुज़ाकिर शाह साहब, मेरा आपसे ये भी सवाल है, दूसरी जानिब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज केस की समाअत की अदालती में कार्रवाई में केस की समाअत में कहा कि अदालत की अदालती कार्रवाई में मुदाखलत नहीं हो रही है, ठीक है। और एक तरफ वो कहते हैं कि अदालती कार्रवाइयों में किसी किस्म की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे। एक तो ये हो गया, दूसरी जानिब वो उनका ये भी कहना है कि चीफ जस्टिस को माफी की सफाई की जरूरत नहीं है, और दूसरी जानिब वो सफाई भी दे रहे हैं। क्या जो पिछली अदालतों में या पिछली कार्रवाइयों में समाअत हुई है, इसमें किसी पार्टी का हाथ था या किसी की समाअत में किसी का अदालती कार्रवाई में किसी की मुदाखलत हुई है? जैसे कि आप देख लें तोशाखाना केस में जो फैसले आए हैं, इसमें भी किसी की सफाई हुई होगी या किसी की राय आई होगी। आप इसको किस तरह देखते हैं? देखो, तोशाखाना केस हो गया या कोई भी अब्दुल कादिर ट्रस्ट चल रहा है या कोई भी केसेस चल रहे हैं, ये असर से मगरिब के दरमियान फैसले किए गए हैं। कभी कभी अदल और इंसाफ इतना क्विक और इतना जल्दी होता है, और आप छोड़ दें कि किसकी मुदाखलत है या नहीं है। आज हम जो 6 जजेस हैं हमारे, उन्होंने जो वो नोट्स लिखा हुआ है या उन्होंने जो अपनी कंप्लेन दर्ज कराई है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, उसमें क्या लिखा हुआ है? उसमें वाज़ेह तौर पर इन तमाम केसेस के हवाले से लिखा हुआ है, लेकिन हम किससे पूछें? आज हमारे ही इदारे अवाम पर जुल्म सितम, हमारे ही इदारे अपनी ही इकोनॉमी, अपनी ही सियासी और माशी इस्तेकाम के लिए परेशान कौन हालात पैदा कर रहे हैं। हमें क्या इस सिचुएशन से निकलने की जरूरत नहीं है? ये बात वाज़ेह है कि आज तक पाकिस्तान में कोई भी सियासी पार्टी एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत से नहीं आई। ये बात वाज़ेह है। अगर ये कोई कहे कि हम बिल्कुल सादिक और अमीन है और हम सियासत में आए, तो आप 2024 का इलेक्शन भी देख रहे हैं, आप 2018 का इलेक्शन सुनने में तो ये भी आ रहा है कि बुशरा बीबी के इन केसेस में कोई ताल्लुक नहीं है, और दूसरी जानिब इमरान खान की तरफ से ये भी अलमिया जाहिर हो रहा है कि खुफिया एजेंसीज की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि इमरान खान जनाब पीछे आए चेयरमैन इमरान खान साहब वो एनआरओ भी लेना चाह रहे। इस पे क्या आपका मौक़िफ़ है? देखिए, मुश्किल है। जितना मैं पाकिस्तान इमरान खान की जो सोच और जो स्ट्रगल को देख रहा हूँ, तो एनआरओ मेरे ख्याल से ये लोग मांग रहे होंगे, वो कभी भी एनआरओ की तरफ नहीं आएगा। अगर वो एनआरओ या इक़्तिदार या मुफाद की जंग या मुफाद परस्त सियासतदान होता, तो वो कब की डील करके या मुल्क से बाहर जा चुका होता, या इधर ही जिस तरह ये हमारे मजीद और साहिबान हम पर दोबारा मुसल्लत हुए तो हो जाते। तो ये तो बात वाज़ेह है कि पाकिस्तान के तमाम सियासी लीडरान का हल तो निकल गया, लेकिन आज तक इनके पास इमरान खान का कोई अभी तक हल नहीं निकला, ना इनका कोई तावीज़ उन पर काम कर रहा है। तो ये मेरे ख्याल से इनकी बदकिस्मती है और पाकिस्तान की अवाम की खुशकिस्मती है कि बहुत सी ऐसी चीजें थी या ऐसे मुदाखलती रास्ते थे जो पाकिस्तान की अवाम को मालूम नहीं थे। हमें समझ ही नहीं आती थी कि हम पाकिस्तान को किस तरह आईनी तौर पर मजबूत करें या पाकिस्तान में हकीकी आजादी की जंग किस तरह तो आपको लगता है कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने हकीकी आजादी की जंग छेड़ दी है मुल्क में? देखिए, जंग छिड़ चुकी है। अगर आप आवाम पर मुसल्लत होंगे, आप अवामी राय की कदर नहीं करेंगे, आप अवामी मैंडेट ये जो अवाम नहीं छेड़ रही, अवाम जो छेड़ रहे हैं, जो छेड़ने जा रहे हैं, उन्होंने जंग छेड़ दी है मेरे ख्याल से, क्योंकि आप अवामी मैंडेट की कदर ही नहीं कर रहे। ये कैसे हो सकता है कि मैं रात तक शाम तक एक पार्टी का एमएनएस एमपीएस जीते, कैंडिडेट जीते, और रात भर जब नेट बंद हो जाए और आपके कई ऑफिसर्स 3-4 घंटे के लिए गायब हो जाए, किसी ऑफिस में जाके वहां पे मुदाखलत करें, उसके बाद आपके रिजल्ट बिल्कुल चेंज हो जाए, तो क्या ये आवाम को आप बेवकूफ बना सकते हो? क्या आज चले आप दूसरी जानिब देखिए कि 8 फरवरी को जो इंतखाबात हुए हैं
मुज़ाकिर साहब, 8 फरवरी का जो इंतखाबात हुए उसमें तो आप कहते हैं कि धांधली के इम्कानात जाहिर हुए, और ज़िमनी इलेक्शन में भी कसीर तादाद से नून लीग जीती है, क्या इसमें भी आपको लगता है कि धांधली के चांसेस थे? याद रखना, पाकिस्तान की तारीख है कि जो भी इक़्तिदार में पार्टी, सियासी पार्टी होती है, ज़िमनी इलेक्शन भी उन्हीं का होता है, क्योंकि तमाम मशीनरीज और तमाम ब्यूरोक्रेट्स, ये वाज़े मैं कह रहा हूँ कि उनके लिए ही काम करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। पाकिस्तान की तारीख ये रही है, आज जहाँ पर अवाम का जोर हो वहां पर शायद अवामी राय, जो अवामी मैंडेट वाला एमएलएज एमपीएस हो या कोई भी वो आ जाए, अदरवाइज ये भूल जाए कि जो पॉलिटिकल पार्टी इक़्तिदार में हो और वो सीट ना जीत पाए, ये काला झूठ होगा जी। और दूसरी जानिब से मुज़ाकिर साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद ने मरीम नवाज पर अदालती केस करने की उम्मीद जाहिर की है, जिसपे उन्होंने ये बोला है कि यूनिफॉर्म, पुलिस का यूनिफॉर्म पहनना कानूनन जुर्म है। यूनिफॉर्म तो अदाकार भी पहनते हैं, तो मरीम नवाज तो पंजाब की वजीर आला है, उन्होंने पहन के कौन सा जुर्म कर दिया? देखिए, कोई जुर्म नहीं है, ज़ाहिर है। मेरे ख्याल से तो ये एवरी टाइम ऑफ वेस्ट टॉक है कि बिल्कुल इस बात पे कोई नहीं। हम ये जरूर फिक्र और सोच रखें कि हमारी वजीर आला साहिबा जो है वो अवाम को कितनी सहूलियात फराहम कर रही है। आज तो हम यही चाह रहे हैं कि जिस तरह 4 रुपए रोटी महंगी हुई, हम तो ये सोच रहे थे कि बैरूनी ममालिक जितने भी हमारे यहाँ पाकिस्तानी के, उनको वापस बुला रहे कि 4 रुपए रोटी में सस्ती हो गई, आ जाए, आप गुजारा हो जाएगा। बात ये कि कोई पॉलिसी नहीं है, यही आपके सामने ही है जो कि चल रहा है, निजाम चल रहा है कि बस अपना टाइम वेस्ट कर रहा है इस कौम का, इस मुल्क का। और तरक्की आज चले छोड़ दे, पाकिस्तान 76 साल पहले आजाद हुआ, क्या आपके पास आज तक कोई रेलवे स्टेशन नया बन गया या आपने कोई रेलवे ट्रैक बनाए? आपने कौन से इदारे में बेहतरीन कारकर्दगी की है जिससे पाकिस्तान के अवाम आपसे खुश हो? ये तो वो अंग्रेज थे जो हमारे मुसलमानों के खिलाफ थे, हिंद के खिलाफ थे, वो तरक्की आपको दे के गए। आपने क्या किया? चले इस पे आ जाए। आपको पोस्ट ऑफिस वो दे के गए, आपको रेलवे निजाम वो दे के गए, आपको कितने को आपको अदालती निजाम वो दे के गए। अलग बात है कि हम उस तरह के काम नहीं कर पाए। आपने अपना कौन सा निजाम बेहतर किया? मेरे ख्याल से पंजाब में, मुझे जो आज मेरी 17-18 साल एक्सपीरियंस है पंजाब में रहते हुए, कि एक ही इदारा 1122 जो कि वो अवामी खिदमत में हर तरफ आता है नजर। उसके अलावा मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में कौन सा इदारा है, पूरे ऑल ओवर पाकिस्तान की मैं बात करूंगा, कि वो आपकी अवाम को बुनियादी सहूलियात फराहम करने में जदोजहद कर रहा है, या वो चाहता है कि अवाम को बुनियादी सहूलियात फराहम हो। आप देख लें, आपके सामने ही है, आज आपके सामने हमारे हेल्थ का निजाम, आप एजुकेशन का निजाम देख लें, हेल्थ का निजाम देख लें, अदल और इंसाफ का निजाम देख लें, रोजगार का निजाम देख लें। आप आज कोई भी सियासी पार्टी आ जाती है, उनका उनकी यही मंशूर होता है कि हमने गवर्नमेंट नौकरियां देनी है। क्या मेरा मुल्क, कोई भी मुल्क आप दुनिया का देख लें, गवर्नमेंट नौकरियों से कोई भी कभी मुल्क तरक्की कर सकता है? आज हमारे मुल्क में सियासत होती गवर्नमेंट नौकरियों के लिए, जिससे आज हम माशी बहरान के भी शिकार है और माशरती बहरान के भी शिकार है। आज अगर सबसे पढ़े लिखे छोड़ दें, कि आज प्राइवेट सेक्टर में इतने पढ़े लिखे लोग नहीं होंगे, आदि के गवर्नमेंट सेक्टर में तो आपके पढ़े लिखे लोग हैं। क्या उनके पास आप जाएं, आप चले जाएं, आप अंदाजा हो जाएगा कि आप उनके वहां बैठ के उनका जो लब लहजा है वो मेरी कौम के साथ किस तरह है, आपको खुद अंदाजा हो जाएगा कि हम किस तरह। देखिए, हमें इन तमाम सेक्टर्स में हमें सबसे पहले ये सोचना होगा कि भाई हम एक मुहब्बत के वतन पाकिस्तानी है और हमने पाकिस्तानियों की कदर करनी है। इस फार्मूले के तहत अगर हम अपनी नौकरी, अपनी जदोजहद, अपनी सियासत, अपनी तमाम तरजीहात रखेंगे तो हमारा मुल्क भी तरक्की करेगा, हमारी आवाम को बुनियादी सहूलियात भी फराहम होगी। आज तो आपसे कच्चे के डाकू संभाले नहीं जा रहे। इतने मैंने देख लिए कि हमारे कई तस्वीरें मैं देखता हूँ कि वो 300-400, 500, 800 लोग हैं जिनके पास जदीद तरीन असला वहां पर पहुंचाते हैं। रियासती इदारे ही पहुंचा रहे हैं, रियासत में ही इदारों में डाकुओं की तरफ जब अगर हम जाते हैं तो उन्होंने तो मुताबिक तकलीफ नहीं दे सकते उनको। बात ये कि ये वो चीजें हैं जो मेरे मुल्क को
بہت زیادہ نقصان پہنچا رہے ہیں. لیکن کبھی کسی کا آج یہی اگر 400-500 ڈاکو آپ کے میرے خیبر پختونخوا میں ہوتے, آپ نے بموں کی بمبار لگا دینی تھی, آپ کے امریکن ڈاؤن حملے بھی وہاں آ جاتے کیونکہ وہاں دہشت گرد ہے. وہ بھائی اصل دہشت گرد تو یہ جو میرے معاشرے کو تباہ برباد کریں, میری قوم کے بچوں کو اٹھا کے کروڑوں روپے تاوان لے کے آپ لوگ 50-50 ان کے ساتھ کر رہے ہو کیا؟ ہم تو اسی طرح ہی سوچیں گے. آج ہم کہاں کھڑے ہوئے, آج ہم پاکستان میں چلے آپ کے سامنے یہ ہمیں کسی کو بتانے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ ہماری بدقسمت یہ ہے کہ اگر ہم آواز اٹھائیں تو ہم سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ ہم کہاں چلے, کہاں غائب ہو گئے. ہماری ملک کی یہ بدقسمتی رہی ہے کہ آج آپ عوام کے مسائل کی آواز نہیں اٹھا سکتے. آواز اٹھاؤ گے تو آپ غائب ہو جاؤ گے. ہم نہیں چاہتے کہ ہم مزید اپنے اس ملک میں مزید ایسے کوئی سیاسی مارکا مارے کہ ہم. اور دوسری بات یہ کہ اس ملک میں تمام تر سیاسی پارٹیاں ایک ہی راستے سے آتی ہیں, گیٹ نمبر 4 سے اقتدار میں. تو پھر کیا آپ نیا پاکستان بناؤ گے؟ کیا آپ پاکستان کو معاشی مضبوط کرو گے؟ کیا آپ نے عوام کو بنیادی عمران خان کا بھی تو نعرہ تھا کہ نیا پاکستان بنائیں گے. عوامی مینڈیٹ ہے ہی نہیں. آپ کا سیاسی مقصد تو عوامی مسائل حل کرنا ہے ہی نہیں. آپ کا مقصد ایک ہی ہے, اقتدار میں آئے, مال کمائے, جان بچاؤ, حصہ دو اور ملک سے باہر جاؤ. یہ آپ کی سیاست. اگر آج میرا بچہ پیدا ہوتا ہے تو 3 سے 3.5 لاکھ روپے کا مقروض ہے جو ابھی پیدا ہو رہا ہے, اور آپ کا بچہ پیدا ہو رہا ہے تو وہ ارب پتی ہے. کیا یہ 2 قومی نظریے کا اعظم والا یہ تھا؟ ہمیں تو یہ نہیں سکھایا گیا. بالکل یہ ہمیں نہیں سکھایا تھا. مذاکر شاہ صاحب میرا پالیسیوں پر پازیٹیولی مذاکر شاہ صاحب میرا یہ سوال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا نعرہ تھا کہ ہم بہتر پاکستان بنائیں گے, ٹھیک ہے, اور دوسری جانب دیکھتے ہیں کہ وہ آئی ایم ایف کی طرف جاتے ہیں اور آئی ایم ایف کی سخت شرائط کے باوجود پاکستان میں اتنی زیادہ مہنگائی عروج پر آئی ہے. آئی ایم ایف کی شرط کے مطابق بجلی کے بلوں میں اضافہ ہوا. آئی ایم ایف کی شرط کے مطابق پاکستان میں گھی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا. اب آپ اس کو چیز کو کیسے دیکھتے ہیں کہ ایک جو شخص ہے وہ نعرہ لگاتا ہے کہ پاکستان میں ہم تبدیلی لے کر آئیں گے, اور دوسری جانب آپ دیکھ رہے ہیں کہ تبدیلی کا نام و نشان یہ ہے, اس سے ڈبل مہنگائی ہو گئی ہے. عام عوام تو اس مہنگائی کے چکر میں پھنس گئی. تبدیلی کا نعرہ اگر کوئی بھی اگر پاکستان ریفارم پارٹی کا منشور جو ہے وہ واضح ہے کہ پاکستان کو پرامن بزنس اسٹیٹ کیسے بنانا ہے. تو بزنس اسٹیٹ بنانے کے لیے اگر ہمارے یہ منشور ہے تو ہم نے اس پہ ضرور کوئی نہ کوئی بیک پیرامیٹرز پہ کام کیا ہوگا کہ ہم نے تمام ان سیکٹرز میں کام کس طرح کرنا ہے, ہم نے انٹرنیشنلی کس طرح اپنے گلوبلی اپنے نوجوانوں کو کس طرح پلیٹ فارم فراہم کرنے ہیں. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اگر عوامی سیاست کے طرز پر پاکستان میں اپنی سیاست کریں تو ہم کبھی بھی اقتدار میں نہیں آ سکتے, کیونکہ ہمیں آنے نہیں دیا جا رہا ہے. ہماری یہی بدقسمتی ہے. آج پاکستان میں 55% آپ کے نوجوان بہن بھائیوں کی تعداد موجود ہے. مجھے یہ بتائیں آپ کے تمام تر جتنے بھی پولیٹیشنز ہیں کتنے کو یہ ینگ بلڈ آپ کے پاس آیا ہے؟ وہی ہم پر باب مسلط ہے. سوری میں ایسے بات اس لیے کر رہا ہوں کہ مجھے تو نظر آ رہا ہے کہ وہی لوگ ہم پہ 3 سے 4 5 8 دفعہ ایم پی بن چکے ہیں. وہ جب 1-2 باری میں ہی کوئی انقلاب نہیں لیا ہے, نظام بہتر نہیں لے کے آئے, تو ہم ان سے 6-7 بار آج بھی توقعات کر کے بیٹھے ہیں کہ میرے ملک کو یہ معاشی مضبوط. اب میری بات سنیں, ایک طرف تو عمران خان کی پارٹی پالیسی نہیں ہے, انہوں نے ہمیں مزید مقروض کرنا ہے اور پاکستان کو مزید معاشی بحران میں ڈالنا ہے, چاہے وہ آج حکومت اور دوسری جانب مذاکر شاہ صاحب ان کے پاس کوئی پاکستان کو معاشی مضبوط کرنے کی پالیسی نہیں ہے. مذاکر شاہ صاحب دوسری جانب اگر ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان جو تحریک انصاف کے چیئرمین ہے, سابقہ چیئرمین, ان کی جانب سے یہ بیان ہوتا ہے کہ میرے لیے یوتھ کھڑی ہے, ٹھیک ہے, اور دوسری جانب اگر پی ایم ایل این کو دیکھتے ہیں ان کی جو پارٹی میں یوتھ کا تو ذکر نہیں ہے. پی ایم ایل این کے جو جتنے بھی کارکنان ہیں, جتنے بھی وہ ہیں, وہ یوتھ کی طرف کیوں نہیں آتی ہے, وہ یوتھ کو امپاور کیوں نہیں کرتی ہے, وہ یوتھ کے لیے کیوں نہیں بول رہی ہے؟ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نوجوان قیادت موجود ہے, اور باقی جتنی بھی سیاسی پارٹیاں ہیں آپ کسی بھی سیاسی پارٹی میں بھی دیکھ لیں کہ نون لیگ کی سیاسی پارٹی میں دیکھ لیں, پیپلز پارٹی کی سیاسی پارٹی میں دیکھ لیں کہ آپ کو وہاں پہ یوتھ کہاں ہے. اس کا نہ ایم پی اے یوتھ میں کھڑا ہے, نہ ایم این اے کھڑا ہے یوتھ میں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف آئندہ روز میں اتنی مقبولیت حاصل کر سکے گی جتنی پہلے تھی؟
آج بھی ہمارے یہاں پہ پاکستان اگر آج بھی فری اینڈ فیئر الیکشن ہو تو پاکستان تحریک انصاف آپ کی مجیب الرحمان جو بنگلہ دیش کے پرائم منسٹر اس سے زیادہ آج سیٹیں نکلیں گی 2/3 میجورٹی, کیونکہ آج عوام سمجھ چکی ہے کہ میرے ملک کا مسئلہ کہاں ہے. آج پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے وہ الٹرا ساؤنڈ کر دیا ہے تمام ان مسائل تمام ان طاقتوں کا کہ پاکستان کا مسئلہ کہاں ہے, پاکستان کی ترقی کہاں نہیں ہو رہی. تو آج یہ بات واضح ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں نوجوان قیادت موجود ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ چاہتی ہے, جو پچھلے ٹرنور میں میرا اتفاق ہوا ہے, وہ دیکھ رہے تھے, وہ چاہ رہے تھے کہ پاکستان میں ہم نوکری زیادہ جنریٹ کریں, اور کی بھی ہیں. پاکستان میں انڈسٹری بڑی اچھی چل پڑی تھی, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ بہت بہتری کی طرف جا رہے تھے. اب بیچ میں آپ کے سامنے کووڈ آ گیا تھا, اس سے پہلے اور بھی کئی ایسے ایشوز تھے. یہ ضرور تھا کہ شروع میں ٹیم مطلب پالیسیز کا فقدان تھا, لیکن بعد میں کافی پالیسیاں ایسی آ چکی تھی, لیکن وہاں پر بھی ہمیں اس طرف وہ پلیٹ فارم وہ پرفارمنس نہیں ملی. ہاں ڈیمز کی جان تک ان کی بات تھی, ظاہر میں کہتی کہ خود خیبر پختونخوا گیا ہوں, میں نے کافی ڈیولپمنٹ دیکھی ہے عوام کے لیے, پاکستان کی خاطر پاکستان میں ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی. ضرور مس مینج ہوا ہے اور مس مینج کیا گیا ہے, لیکن کیا آج بھی چھوڑ دیں, آج پاکستان میں تمام سیاسی پارٹیاں اقتدار میں ہیں. آج اس وقت تمام ان کے پیچھے تمام وہ طاقتیں بھی ہیں جو پاکستان کو چلاتی ہیں. اس کے باوجود بھی ہم آئی ایم ایف, ورلڈ بینک, کبھی سعودیہ, کبھی دبئی, کبھی XYZ کنٹریز میں جا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ آ کے انویسٹمنٹ کریں, ہمیں قرضہ دے. کیا آج بھی اپنی پالیسیاں یا نہیں بنا سکتے کہ ہم نے یہ کچکول توڑ کے تمام سیاسی پارٹیاں ہیں, یعنی ایک پارٹی کی حکومت نہیں ہے, تمام سیاسی پارٹیاں آج اقتدار میں ہیں. کیا ان کے پاس یہ تمام وہ کچکول توڑ کے اپنی کوئی معاشی پالیسی نہیں لا سکتے؟ جو سب سے بڑھ کر یہ بات واضح ہے کہ تمام پاکستان کی طاقتیں بھی ان کا ساتھ دے رہی ہیں اقتدار میں آنے کے لیے, اور لائی گئی اور آپ کے سامنے ہی ہے. وہ الگ بات ہے کہ ان کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے, ان کے پاس کوئی پاکستان کو آئینی طور پر مضبوط کرنے کے لیے کوئی سوچ جو فکر نہیں ہے کہ میرے ملک کے نوجوان بہن بھائیوں کو روشن مستقبل پاکستان میں دینے کے لیے ان کے پاس کوئی ایسا کام نہیں ہے, جیسا کوئی پیرامیٹرز پہ انہوں نے کام نہیں کیا جس سے یہ پاکستان کو معاشی مضبوط کر سکے. مذاکر شاہ صاحب, دوسری جانب حکومت نے نوٹس لے لیا ہے کہ روٹی کی قیمت 16 روپے مختص کرنی ہے. مریم نواز نے جب اس چیز کا اعلان کیا تھا, انہوں نے تندور مالکان سے بھی تندور پر جا کر شہباز شریف کے ہمراہ انہوں نے روٹی کی قیمت اور روٹی کی نرخوں پر دیکھا, بٹ اس پہ اتنا عمل درآمد نہیں کروایا گیا تھا. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت حکومت نے جو نوٹس لیا ہے, روٹی کی قیمت آیا ہر تندور پر اتنی ہی ملے گی؟ محترمہ, روٹی کی قیمت تو سارے تندور نان بھائیوں غریب ہے. آپ چینی کی قیمت کم کریں, آپ بجلی کی قیمت کم کریں, آپ گیس کی قیمت کم کریں, آپ وہ قیمتیں کم کریں جس سے واقعی جہاں مافیا, آپ دیکھیں آج آپ کی جو بائلر مرغی ہے وہ 900 روپے کلو پہنچ چکی ہے. آپ کی کیا 4 روپے آپ کو یہ نظر تو آ رہے ہیں, لیکن کیا آپ نے سبزی اور مرغی عوام کے پہنچ سے دور نہیں کی؟ آپ کا دھیان اس طرف نہیں ہے, کیونکہ وہاں پہ آپ کے سامنے مافیا کا سامنا کرنا پڑتا ہے. غریب عوام 2 وقت کی روٹی کھانے پہ مجبور ہو گئے, چینی میں چھیڑے, چاہے یہ فرٹیلائزر میں چھیڑے, چاہے کسی اور ایسی انڈسٹری میں جہاں آپ پہ مافیا بیٹھا ہوا, تو آپ کے بالکل کچھ نہیں نظر آ رہا ہے. ہاں یہ ضرور جو تندور والے بیچارے ہیں یہ آپ کی نظروں میں ہے, ان پہ فوراً آ کے آپ نے ان کو جیل میں بھی ڈالنا ہے, ان پہ پابندی بھی لگانی ہے, جرمانے بھی کرنے. بات یہ کہ آپ واقعی اگر پنجاب کی عوام سے مخلص ہو تو آپ چینی والوں کو ہاتھ ڈالیں. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جس طرح ہمارے ملک میں مافیا بیٹھا ہوا ہے, اس کو نیچے لے کے جائے. اگر آج آپ کے فلور ملز ہے یا شوگر ملز ہے, شوگر ملز کو کاٹیج انڈسٹری میں لے کے جائے. یہ چیزیں گھر گھر میں بنی تو آپ کی ایکسپورٹ پیدا ہوگی. آج آپ نے اسی طرح شوگر مافیا کی اس میں ہی راؤنڈنگ میں رہنا ہے, آپ نے یہاں سے اس پروڈکٹ کو نیچے نہیں آنے دینا ہے. کتنی کو راکٹ سائنس لگتی ہے چینی ایک چھوٹے سے یونٹ میں بنانے میں, کچھ بھی نہیں لگتا. صرف آپ کو ایک پالیسی ہم دیتے ہیں کہ آپ آئیں ان شوگر مافیا سے آپ جان چھڑائیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ شوگر مافیا, بات یہ کہ آپ نے کیا شوگر مافیا کے خلاف کیا ایک کریک ڈاؤن ہونا چاہیے, اس کے اوپر کوئی کمیٹی اب بٹھانی چاہیے؟ میرے خیال سے شوگر مافیا کے خلاف
کریک ڈاؤن نہیں, جو شوگر انڈسٹری ہے اس کو کاٹیج انڈسٹری میں تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. وہ کاٹیج انڈسٹری میں ان کو پالیسی دیتا ہوں کہ بھائی آپ نے جو اتنی بڑی شوگر انڈسٹری اور اربوں روپے اپنے پلیٹ فارم پر سبسڈی دیتے ہیں, آپ کی ایک کنال کے اندر چھوٹی کاٹیج انڈسٹری شوگر انڈسٹری کی لگ جاتی ہے, صرف آپ کو جو وہ شوگر کیمیکلز ہے وہ آپ کو وہاں لانا پڑے گا. اب جب تک ہم نے یہ چیزیں نیچے عوام تک نہیں پہنچائی, یاد رکھنا ہم ہمیشہ اسی طرح پریشان ہوں گے. آج آپ کے پاس کیا انڈسٹری, چھوڑ دیں آپ کس طرح ملک کو چلا رہے ہو, آپ کے پاس ایگریکلچر میں کیا آپ نے پلان کر کے دیا عوام کو, اسی طرح آپ نے ان 2-4 آئٹموں پہ رکھا ہوا ہے کہ بس گندم لگانی, گنا لگانا ہے, چاول لگانے, ختم. بھائی آپ پالیسی بنائیں. آج آپ کی سبزی مہنگی کیوں ہے؟ کیونکہ آپ کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے. اگر 10 کلے پہ ایک بندہ اپنی گندم لگاتے ہے, 1 کلے پہ اس پہ پابند کرو کہ اپنی ویجیٹیبل سبزیاں بھی لگائے, اپنے جو روزمرہ کی ضرورت ہے وہاں سے نکالے. لیکن ہمارے ملک میں پالیسی کوئی نہیں دینا چاہتا ہی نہیں ہے, کیونکہ ان کا دیکھو, ان کا صحت باہر, ان کے علاج باہر, بزنس باہر, تمام پراپرٹیز باہر. انہوں نے تو اپنا صرف بس یہ سیاسی بزنس کرنے آئے, 2-4 سال اور لگائیں گے, اگلے پھر دوسرے ٹرن اوور میں دوسرے لوگ آ جائیں گے, ان کے بچے آ جائیں گے, ان کے پوتے آ جائیں گے. یہ ہماری پاکستان کی سیاست کا ہے. بھائی ہمارا جینا مرنا پاکستان میں ہے, ہم نے اس ملک کو پرامن بزنس اسٹیٹ بنانا ہے, اس پالیسی میں ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. آج میرا ملک معاشی بحران سے کس طرح نکلے گا, تمام تر سیاسی پارٹیوں کو ایک سر جوڑ کر بیٹھنے کی ضرورت ہے کہ بھائی ہم نے اسی ملک میں رہنا ہے, اسی ملک کو ہم نے معاشی مضبوط کرنا ہے, اور اسی ملک میں ہم نے روزگار عام کرنا ہے. اس پالیسی پہ آج تک میں نے کسی کو نہیں دیکھا کہ کس سیاسی پارٹی نے بیٹھ کر عوام کو بنیادی سہولیات دینے. ہاں, اقتدار میں کس طرح آنا ہے اور انتقام کس طرح لینا ہے, ظلم و ستم کس طرح کرنا ہے, مہنگائی کس طرح کرنی ہے, اور IMF کے در پر جا کے بھیک کس طرح مانگنی ہے, یہ پالیسی ان کے پاس تو ضرور ہے. لیکن میرے ملک میں عوام کو بنیادی سہولیات کس طرح دینے ہیں, یہ بالکل ان کے پاس پالیسی نہیں ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں, لاسٹ میری ان سے میٹنگ ہوئی کہ ای کامرس IT سیکٹر میں آپ کام کریں. فار ایگزامپل اگر آپ لاہور سے ہو, لاہور آپ ماجرا آباد لے لیں, ماجرا آباد میں لیڈیز جوتی بنتی ہے, یہ پلان کریں کہ اس جوتی کو ہم نے انٹرنیشنلی مارکیٹ میں کس طرح سیل آؤٹ کرنا ہے. یہ پالیسی ان کے پاس نہیں ہے. یہ پالیسی ضرور ہے, اگر یہاں پہ کوئی افغان بھائی ہمارا آ جائے, ان ہوٹلوں میں رکے لاہور کے, تو رات بھر ان کو تنگ کیا جاتا ہے, رشوتیں لی جاتی ہے, مسجد اور بزنس مین کو پریشان کیا جاتا ہے. یہ وہ باتیں میں کروں جو ہماری بزنس ڈیلیگیشن کمیٹی میں اٹھائی گئی تھی کہ ہمارے بزنس مین کو یہاں پہ تنگ کیا جا رہا ہے, ان سے رشوت لی جا رہی, جان بوجھ کر ان کو یہاں پہ ذلیل و خوار کیا جا رہا ہے. دیکھیں, ہم اگر واقعی آپ ترقی چاہتے ہو, پاکستان میں معاشی مضبوطی چاہتے ہو, آپ کو پالیسیاں بنانی پڑے گی. آپ کو پاکستان میں ایک سیاسی استحکام لانا پڑے گا. سیاسی استحکام آئے گا تو آپ کا معاشی استحکام آئے گا, آپ کی معاشی پالیسیوں پر کام ہوگی. آپ فرسٹ آف آل کئی سالوں سے تو میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے ملک میں سیاسی استحکام ہی نہیں آ رہا. باتیں کی وہ چیزیں ہیں, اور اگر آپ کسی کو لے بھی آتے ہو اقتدار میں, بات یہ کہ آپ معاشی پالیسیوں پہ یا عوامی جو مسائل ہیں ان پہ تو آپ کی توجہ ہی نہیں ہوتی. آج کتنے کو چلے اسمبلی میں لے لیں, سینٹ میں لے لیں, کتنے کو عوام کے مسائل پر بات ہوتی ہے. یہ دیکھ لیں کتنے کو مسائل ہم نے ڈیلی بیسس پہ ہم حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آج پاکستان کے عوام کو ہیلتھ کا مسئلہ ہے, ہم نے کس طرح ہیلتھ کی میڈیسن سستی کرنی ہے. وہ میڈیسن میں بھی آپ کا مافیا بیٹھا ہوا ہے, آپ کے ملک کو, آپ کے نظام کو چلنے نہیں دے رہا ہے. اس کے بعد آپ تعلیمی ادارے کو دیکھ لو, آپ کی تعلیم, آپ کی ڈگری کہاں کام آتی ہے. میں نے خود دیکھا امریکہ میں میرے MBBS بچے کی, میں نے خود دیکھا کہ وہ آپ کے ٹیکوے شاپ پہ جو ہے وہاں برگر سپلائی دیتے ہیں. بات یہ کہ آپ نے میری ملک کی تعلیم کو کہاں تک چھوڑ دیا. وہ دور تھا جو میں نے خود دیکھا ہے کہ پاکستان میں اور بیرونی ممالک بچے یہاں پڑھنے آتے تھے. میرا خود اتفاق ہوتا تھا کہ کراچی میں کئی یونیورسٹیوں میں ہمارے ساتھ یہ سعودیہ, دبئی, کئی ممالک کے لوگ یہاں آ کے اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کرتے تھے. آج آپ نے وہ یونیورسٹیاں, وہ تمام تر سہولیات فراہم کرنا بند کر دیے. آج بھی آپ کے پاس موقع ہے. ہمارے ملک میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے. ہمارے ملک میں بے تحاشا ٹیلنٹ آپ کی کاٹیج انڈسٹری میں بھی بہت زیادہ ہے, IT سیکٹر میں بھی بہت زیادہ ہے, اور اسمال انڈسٹری میں. اور اگر سب سے بڑھ کر آپ کے پاس, آپ نے کتنا معدنیات پہ کام کر لیا. آج آپ کے ملک میں کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے, صرف مس مینج ہو رہا ہے, اور سمجھ نہیں آ رہی
کہ ہم نے اس کو کس طرح پاکستان کے عوام اور پاکستان کو معاشی مضبوط کرنا اور آنے والی نسلوں کے لیے بہترین پاکستان بنانے کی پالیسیوں پر کام کرنا ہے. یہ پالیسیاں آج ہمارے ملک میں بدقسمتی ہے کہ کسی کے پاس بھی نہیں ہے, اور جب تک ہم نے ان پالیسیوں پر کام نہیں کیا ہم نہیں کر سکتے. آپ برابر ممالک دیکھ لیں, اب چائنا کی چھوڑ دیں, اب چائنا کس طرح آج سپر پاور بن رہا ہے. آپ ان کی 60-70 سال پہلے ایک بالکل ڈاؤن قوم جسے کہتے ہیں کہ نشائی قوم جسے کہتے تھے, لیکن آج وہ نمبر 1 ہے. ان کی آپ پالیسی دیکھ لو, آج انہوں نے کس طرح اپنے گھر انڈسٹری لگا کر اپنے ایگریکلچر سیکٹر میں کام کر کے, اور سب سے بڑھ کر میں نے جو ان کی پالیسی دیکھی ہے وہ اپنے انڈسٹریلسٹ کو, اپنے نوجوان, اپنے یوتھ کو گورنمنٹ پلیٹ فارم دیتی ہے, فیسلیٹیٹ کرتی ہے. میری گورنمنٹ مجھے کتنا, ایگزامپل میں کسی بھی انڈسٹری لگاؤں پاکستان میں تو مجھے کتنا کو فیسلیٹیٹ کرتی ہے. سب سے پہلے تو مجھ سے وہ ڈیمانڈ کریں گے کہ ہماری پرسنٹیج کتنے ہوگا, 10% ہوگا, 20% ہوگا, کیونکہ ہمارے ملک میں بدقسمتی ہے کہ 10% تو بہت ٹاپ پہ رہا ہے کہ ہر چیز میں آپ نے 10% لینا ہے, اور یہی ہمارے ملک کا وتیرہ ہے, اور یہی لوگ ہم پر مسلط ہیں جو پرسنٹیج پہ رہ کے کام کر رہے ہیں, کک بیک پہ رہ کے کام کر رہے ہیں. خدارا اس ملک کا سوچیں, آنے والی نسلوں کا سوچیں, اور پاکستان کو معاشی مضبوط کرنے کا سوچیں. بہت شکریہ مذاکر شاہ صاحب. یہاں پہ پروگرام کا وقت ہوا جاتا ہے ختم. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا, اور اگلے پروگرام میں آپ سے ملتی ہوں. بہت شکریہ آپ کا. اللہ حافظ.